अस्सलाम वालेकुम। अन्नूर टीवी में खुश आमदीद। आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलमी इंडेक्स ने मुत्तहिदा अरब अमारात के पासपोर्ट को दुनिया का ताकतवर तरीन पासपोर्ट करार दिया है। 110.50 के स्कोर के साथ अमारती दस्तावेज पहली बार नोमेड कैपिटलिस्ट की टॉप 10 की फहरिस्त में दाखिल हुई है, जो पिछले साल के 35 से सीधा नंबर 1 पर पहुंच गई है। ये बड़ी हद तक हालिया तब्दीलियों की वजह से है, जिसमें गैर मुल्कियों को दोहरी शरीयत के साथ दरख्वास्त देने की इजाज़त दी गई है। मुत्तहिदा अरब अमारात के पासपोर्ट के जरिए दी जाने वाली सफरी आज़ादियों के अलावा मुल्क का कारोबार दोस्त माहौल और काबिल रश्क टैक्स निज़ाम मुत्तहिदा अरब अमारात को सर फहरिस्त रखता है। नोमेड कैपिटलिस्ट पासपोर्ट इंडेक्स दुनिया की बेहतरीन शहरियत को उजागर करने के लिए बनाया गया था। दर्जाबंदी न सिर्फ वीज़ा फ्री सफ़र की बुनियाद पर होती है, बल्कि टैक्स के बैनुल अक़वामी कवानीन, आलमी तसव्वुर, दोहरी शरीयत और शख्सी आज़ादी पर भी मबनी होती है। मुत्तहिदा अरब इमारात की रिहायशी वीज़ा के बारे में जानने के लिए 8 चीज़ें अगर आप रहने, काम करने या सरमायाकारी करने के लिए मुत्तहिदा अरब इमारात जाने का मंसूबा बना रहे हैं, तो रिहायशी वीज़ा में कुछ अमूमी दिफ़ात हैं जिन्हें ज़हन में रखना आपके लिए मददगार साबित होगा। इनमें नंबर 1 पर है रिहायशी वीज़ा की मियाद। रिहायशी वीज़ा 1, 2 या 3 साल के लिए जारी किया जा सकता है। अगर आपका वीज़ा किसी और की तरफ से स्पॉन्सर किया जा रहा है, तहाँ मुत्तहिदा अरब इमारात ने हाल ही में सेल्फ स्पॉन्सर्ड वीज़े भी मुतारफ़ करवाए हैं, जिनकी मुद्दत 5 या 10 साल है। 5 साला वीज़ा ग्रीन वीज़ा या रिटायरमेंट वीज़ा भी हो सकता है। दूसरी तरफ 10 साला गोल्डन वीज़ा बाज़ मखसूस ज़मरों के पेशावर अफराद, सरमायाकारों और उन अफराद को जारी किया जाता है जिन्होंने मुत्तहिदा अरब इमारात की सोसाइटी में अपना हिस्सा डाला है। ताहम अगर आप डिपेंडेंट वीज़े पर हैं, जिसका मतलब है कि आपका रिहायशी वीज़ा ख़ानदान के किसी फ़र्द के ज़रिए स्पॉन्सर किया जा रहा है, तो आपके वीज़े की मियाद आपके कफ़ील के वीज़े से ज़्यादा नहीं हो सकती। नंबर 2 पर है मेडिकल टेस्ट। रिहायशी वीज़ा के लिए 18 साल या इससे जायद उम्र के दरख्वास्त दहिंदगान को ये साबित करने के लिए एक मेडिकल टेस्ट से गुजरना पड़ता है कि वो मेडिकली फिट है या नहीं। इन्हें सिक्योरिटी चेक भी पास करना होगा और आईसीपी से एमिरेट्स आईडी कार्ड के लिए दरख्वास्त देना होगा। नंबर 3 पे है रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स या मतलूबा दस्तावेजात। जब आप रिहायशी वीज़ा के लिए दरख्वास्त दे रहे हों, तो आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स जमा कराने की भी ज़रूरत है। ये दरख्वास्त दहिंदा के तौर पर आपके पोजीशन के लिहाज से मुख्तलिफ हो सकते हैं। चाहे आप वालिदैन हैं, अपने बच्चे की कफालत कर रहे हैं या एक तालिब इल्म हैं, यहाँ की किसी यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करने के लिए मुत्तहिदा अरब इमारात में रहने का इरादा कर रहे हैं। जो मैं अभी बताऊंगी, ये इन दस्तावेजात की फहरिस्त है जो आपको फराहम करने के लिए जरूरत पड़ सकती है। डिपेंडेंट के लिए एक वाइट बैकग्राउंड के साथ रंगीन तस्वीर, अपने पासपोर्ट की एक कॉपी, एमिरेट्स आईडी दरख्वास्त की एक रसीद, एक अटेस्टेड हाउसिंग लीज का मुआहिदा या रिहाइश के मालिक होने का सबूत, एक दुरुस्त रिहायशी इजाजतनामे के साथ कफील के पासपोर्ट की एक कॉपी, स्पॉन्सर का जॉब कॉन्ट्रैक्ट या मुलाजमत का मुआहिदा, एक मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट 18 साल से ऊपर की उम्र वालों के लिए, एंट्री परमिट, अपने बच्चों के अटेस्टेड बर्थ सर्टिफिकेट, माँ की रिहायश की तस्वीर, नौज़ायदा बच्चे के लिए मेडिकल इंश्योरेंस या हेल्थ कार्ड, तलाक या मौत का सर्टिफिकेट तलाकशुदा खवातीन और बेवाओं के लिए, रिहाइश का सबूत तलाकशुदा खवातीन और बेवाओं के लिए, औरत के रोजी कमाने की सलाहियत का सबूत तलाकशुदा खवातीन और बेवाओं के लिए, यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट की तरफ से जारी करदा एक सर्टिफिकेट जिसमें मुतालिया की मुद्दत की वजाहत की गई हो, तुलबा के लिए। नंबर 4 पे है तलाक याफ्ता खवातीन और बेवाओं के लिए रिहायशी वीज़े में तोसी। जब कोई खातून अपने शोहर के वीज़े पर मुत्तहिदा अरब इमारात में मुकीम हो, तलाक याफ्ता हो या बेवा हो, तो यूएई के मुताबिक मुत्तहिदा अरब इमारात की हुकूमत इसे अपने रिहायशी वीज़े में 1 साल की तोसी देती है। तोसी इसके शोहर की मौत या तलाक की तारीख से शुरू होती है। इस किस्म का वीज़ा सिर्फ एक बार के लिए काबिल तजदीद है और इसके लिए किसी मुतबादिल कफील की ज़रूरत नहीं है। तोसी का इतलाक औरत के बच्चों पर भी होता है, बशर्ते कि वो अपने वालिद की मौत या अपने वालिदैन की तलाक के वक्त अपने वालिद के वीज़ा पर मौजूद हो। इसके अलावा औरत और इसके बच्चों का वीज़ा मौत या तलाक के वक्त दुरुस्त होना चाहिए। बच्चे या बच्चों के रिहायशी वीज़े की मुद्दत माँ के वीज़े से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए।
نمبر 5 پہ ہے متحدہ عرب امارات سے باہر رہائشی کا قیام۔ عام اصول یہ ہے کہ اگر کوئی غیر ملکی باشندہ متحدہ عرب امارات سے باہر مسلسل 180 دن سے زیادہ رہتا ہے تو اس کا رہائشی ویزا خود بخود منسوخ ہو جائے گا۔ تاہم حال ہی میں آئی سی پی نے ایک نئے اجازت نامے کا اعلان کیا ہے جو متحدہ عرب امارات کے رہائشیوں کو ملک میں دوبارہ داخل ہونے کی اجازت دیتا ہے جو 6 ماہ سے زائد عرصے سے متحدہ عرب امارات سے باہر رہ چکے ہیں۔ اس اجازت نامے کے لیے درخواست دینے کے بعد اگر آپ کی درخواست منظور ہو جاتی ہے تو آپ اپنے موجودہ رہائشی ویزے پر متحدہ عرب امارات میں دوبارہ داخل ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کی درخواست مسترد ہو جاتی ہے تو آپ کو نئے رہائشی ویزا کے لیے درخواست دینے کی ضرورت ہوگی۔ اس کے علاوہ کچھ ایکسیپشنز ہیں جو ایک غیر ملکی باشندے کو متحدہ عرب امارات سے باہر 6 ماہ سے زیادہ رہنے کی اجازت دیتے ہیں اور ساتھ ہی اس کے رہائشی ویزا کی میعاد کو برقرار رکھتے ہیں۔ وہ ایکسیپشنز یہ ہیں: نمبر 1، اماراتی شہری کی غیر ملکی بیوی، اماراتیوں کے ساتھ گھریلو مددگار جو بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کے لیے اسکالرشپ رکھتے ہیں، ڈومیسٹک ہیلپر یا گھریلو مددگار جو متحدہ عرب امارات کے مریضوں کے ساتھ سفر کرتے ہیں یا علاج کے لیے بیرون ملک بھیجتے ہیں۔ غیر ملکی باشندوں اور ان کے ساتھیوں کو علاج کے لیے بیرون ملک بھیجا گیا ہے بشرطے کہ وہ متحدہ عرب امارات میں طبی حکام سے منظور شدہ میڈیکل رپورٹ جمع کروائیں۔ بیرون ملک متحدہ عرب امارات کی نمائندگی کرنے والے سفارتی اور کونسلر مشن کے ارکان کے ساتھ ڈومیسٹک ہیلپرز یا گھریلو مددگار اور ایسے مشنوں کے ملازمین جو متحدہ عرب امارات میں رہائشی ویزا رکھتے ہیں۔ پبلک سیکٹر کے لیے کام کرنے والے غیر ملکی باشندے جنہیں ان کے امپلائرز نے تربیت یا ماہرانہ کورسز میں شرکت کے لیے بھیجا ہے یا بیرون ملک اپنے امپلائرز کے دفاتر میں کام کرنے والے اور ان کے اہل خانہ جو متحدہ عرب امارات میں درست رہائشی ویزا کے حامل ہیں۔ بیرون ملک یونیورسٹیوں یا اداروں میں زیر تعلیم غیر ملکی طلباء دبئی کے قوانین کے مطابق آئی سی پی سے چیک کریں کہ آیا یہ آپ کے رہائش گاہ پر لاگو ہوتے ہیں۔ بیرون ملک شاہی خاندان کے گھروں میں کام کرنے والے حکمران خاندانوں کے ارکان کے ڈومیسٹک ہیلپرز اور متحدہ عرب امارات میں درست رہائشی ویزا کے حامل ہیں۔ بیرون ملک تعلیمی اداروں میں داخلہ لینے والے طلباء اور متحدہ عرب امارات میں درست رہائشی ویزا کے حامل ہیں۔ متحدہ عرب امارات میں رہائشی ویزا رکھنے والے سرمایہ کار، متحدہ عرب امارات کے سفارتی اور کونسلر نمائندوں اور ان کے زیر کفالت افراد کے زیر کفالت رہائشی کسی دوسرے شخص کو آئی سی پی کے تحت خارج کیا گیا ہے بشرطے کہ اس شخص کے پاس رہائشی ویزا ہو اور وہ واجب الادا فیس ادا کرے۔ نمبر 6، متحدہ عرب امارات کے رہائشی ویزا رکھنے کے فوائد۔ متحدہ عرب امارات میں ایک جائز رہائشی ہونے کے کئی فوائد بھی ہیں جیسے کہ آسانی سے بینک اکاؤنٹ کھولنا، متحدہ عرب امارات کے ڈرائیونگ لائسنس کے لیے درخواست دینا اور گورنمنٹ ہیلتھ سروسز اور ہیلتھ انشورنس تک رسائی حاصل کرنا۔ نمبر 7 پہ ہے اپنے رہائشی ویزا کی تجدید۔ آپ کے ویزا کی میعاد ختم ہونے سے پہلے اس کی تجدید آپ کے اسپانسر کے ذریعے کرنی ہوگی۔ تجدید شدہ ویزا آپ کو جرمانے یا قانونی نتائج کا سامنا کیے بغیر متحدہ عرب امارات میں قانونی طور پر رہنا جاری رکھے گا۔ تاہم متحدہ عرب امارات کے رہائشی ویزے کی میعاد ختم ہونے کے بعد رعایتی مدت بھی شامل کرتے ہیں جو 1 ماہ کے لیے ہو سکتی ہے اور مخصوص قسم کے ویزوں کے لیے 6 ماہ تک توسیع کر سکتے ہیں۔ آئی سی پی نے متحدہ عرب امارات میں زائد قیام جرمانے کو معیاری بنایا ہے۔ نئے قوانین کے مطابق وزٹ، ٹورسٹ اور رہائشی ویزا سے زائد قیام کی فیس 50 درہم یومیہ پر معیاری ہوگی۔ یہاں ایک بات یاد رکھیں کہ جب رہائشی ویزا ختم ہو جاتا ہے تو آئی سی پی کی طرف سے جاری کردہ آپ کے ایمریٹس آئی ڈی کارڈ کی میعاد بھی ختم ہو جاتی ہے۔ نمبر 8، آپ کا ریزیڈنشل ویزا منسوخ کرنا۔ اگر آپ متحدہ عرب امارات کے رہائشی ہیں تو آپ کو اپنا رہائشی ویزا منسوخ کرنا ہوگا۔ یہ آپ کے ویزا اسپانسر کی طرف سے کیا جا سکتا ہے جو آپ کا امپلائیز یا آپ کے خاندان کا رکن ہو سکتا ہے یا آپ خود ہو سکتے ہیں اگر آپ سیلف اسپانسرڈ یا خود کفیل ویزا پر ہیں۔ اگر آپ کو آپ کی کمپنی کی طرف سے اسپانسر کیا جا رہا ہے تو کمپنی کو سب سے پہلے اس بات کو یقینی بنانا ہوگا کہ آپ کے سروس کے اختتامی واجبات کا تصفیہ ہو چکا ہے۔ ایک بار جب آپ لیٹر پر دستخط کرتے ہیں جس میں واضح طور پر کہا جاتا ہے کہ آپ کو اپنے تمام واجبات موصول ہو گئے ہیں تو کمپنی پھر آپ کا ورک پرمٹ منسٹری آف ہیومن ریسورسز اینڈ ایمریٹائزیشن اور پھر آپ کے رہائشی ویزا کو جنرل ڈائریکٹریٹ آف ریزیڈنسی اینڈ فارنر کے ذریعے منسوخ کر سکتی ہے۔
اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیں النور ٹی وی. ویڈیو سے ریلیٹڈ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو النور ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں. شکریہ.